बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। आज हम जिस शख्सियत के बारे में बात करेंगे वो हज़रत अली करम वजल्ला अमीरुल मोमिनीन की शख्सियत है, जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं। और हमारे हमारे बच्चों से लेके हमारे बुज़ुर्गों तक तमाम लोग इस हस्ती से आशना हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई, अबू तालिब के बेटे, फातिमा बिनते असद के बेटे साहबजादे, और फिर हैदर कर्रार जिनको अबू तुराब का लक़ब दिया गया, हज़रत अली। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हैं। फिर उसके साथ ही साथ आपकी प्यारी बेटी हज़रत फातिमा तो ज़हरा के शोहर भी हैं। आपका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रिश्ता और भी ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम तब होता है जब हज़रत फातिमा तो ज़हरा जो है वो आपके निकाह में आती हैं। इसके साथ ही साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिन लोगों ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया, हज़रत अली उन लोगों की अव्वलीन फरिस्त में शामिल हैं। 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया और अशरा मुबशरा में आप शामिल हैं। अशरा मुबशरा से मुराद वो 10 सहाबाए कराम हैं जिनको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में ही जन्नत की खुशखबरी या जन्नत की बशारत दी। इसके साथ ही साथ अब हम बात करेंगे हज़रत अली की फजीलत के बारे में। पहले मुख्तसर सा तारुफ था हज़रत अली की शान के बारे में, उनकी ज़ात के बारे में। अब हम बात करेंगे उनकी फजीलत के बारे में। अहादीस की कुतब में हमें नज़र आता है कि सहाबा कराम की जो फजीलतें बयान की गई हैं, उनमें से ज़्यादातर जो फजीलत है यानी कि खसूसियात तो तमाम लोगों की हैं। तमाम सहाबा एक दूसरे के ऊपर फजीलत रखते हैं, फजीलत में किसी को कोई शक शुबा नहीं है। तमाम मुसलमान, तमाम उम्मत मुस्लिमा इस बात पर मुत्तहिद है कि तमाम सहाबी रसूल जो हैं वो जो फजीलत रखते हैं वो अपने उस मकाम के ऊपर बदरजातम पूरे उतरते हैं। 30 असहाब से मरवी रवायत है जो कि अवाम व ख़ास में मशहूर है। मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौला, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। इसी तरह से उम्मे सलमा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन कभी भी अली से बुग़्ज़ नहीं रख सकता और मुनाफिक कभी भी हज़रत अली से मोहब्बत नहीं कर सकता। हज़रत अली इस हदीस मुबारका को देखते हुए फरमाते हैं कि मैं अगर मोमिन की नाक पे तलवार रख दूं तो वो कभी मुझसे नफ़रत नहीं करेगा या मुझसे बुग़्ज़ नहीं रखेगा। और इसी तरह से अगर मैं मुनाफिक को मालो ज़र दे दूं, उसको बागात दे दूं, उसको इस दुनिया की हर आसाइश दूं या दौलत दूं, जिसका मफहूम कुछ यूं बनता है, वो तब भी मुझसे मोहब्बत नहीं करेगा। और अहले ईमान की ये निशानी है कि वो हज़रत अली से मोहब्बत करते हैं। बिल्कुल उसी तरह से जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना या उनकी आल से मोहब्बत करना या उनके घराने से मोहब्बत करना, उन तमाम मोहब्बतों में जो बेहतरीन मोहब्बत है या जिस बेहतरीन मोहब्बत में हम अपने आप को शामिल करते हुए खुशकिस्मत करार दे सकते हैं, वो हज़रत अली की मोहब्बत है। फिर इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत अली जो हैं वो हर मोमिन के वली हैं। इमरान बिन हुसैन से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अली से हूँ और अली मुझसे है और अली हर मोमिन का वली है। फिर इसी तरह से एक और हदीस जिसको मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में भी रवायत किया गया है, जिसमें नहजुल बलागा में भी हज़रत अली रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरी मिसाल ए अली, तेरी मिसाल हज़रत ईसा जैसी है कि उनके मामले में 2 गिरोह बर्बाद हुए। एक वो जिन्होंने उनको इतना माना कि इब्नुल्लाह कह दिया, दूसरा वो गिरोह जिन्होंने उनसे नफरत इतनी की कि उनकी माँ पर तोहमत लगाई। तो ए अली, तेरे मानने वालों में भी 2 तरह के लोग पाए जाएंगे। एक तो वो जो तुझसे बुग़्ज़ रखेंगे, वो भी बर्बाद होंगे। दूसरा वो लोग जो तुझसे कुछ बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी मंसूब करेंगे जो कि तू भी नहीं चाहेगा या जो कि तू भी नहीं चाहता होगा। तो ये रवायात हमें पता देती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली की ज़ात के बारे में जो उठने वाले फितने थे उनकी पेशन गोई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। फिर इसी तरह से हम देखते हैं कि हज़रत अली की फजीलत में
ہمیں کچھ احادیث نظر آتی ہیں، جس طرح کے فرمان رسول ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حکمت کا در ہوں اور علی اس کا دروازہ، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ پھر ان تمام فضیلتوں کے بعد، ان تمام ایک جو ہمیں نظر آتی ہے فضیلت، اہمیت نظر آتی ہے، یا جو خصائص نظر آتے ہیں، ان کے بعد ہم تھوڑی سی بات کریں گے حضرت علی کے اقوال کے بارے میں، یعنی کہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں حکمت کا در ہوں، علی اس کا دروازہ، تو اس کے لیے جاننا ضروری ہے کہ حضرت علی کے جو اقوال ہیں وہ کس طرح سے ایک بندہ مومن کی زندگی میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ بہترین زہد وہ ہے جس کو مخفی رکھا گیا ہو، یعنی کہ اگر کوئی پرہیزگار ہے، اگر کوئی متقی ہے، تو وہ بہترین تب ہوگا جب وہ اس کو چھپا کے رکھتا ہے۔ اگر اس نے لوگوں میں یا دنیا داری میں پڑھ کے اپنی ان تمام نیکیوں کو لوگوں کے اوپر عیاں کر دیا تو وہ بہترین نہیں رہے گا۔ پھر اسی طرح سے حضرت علی فرماتے ہیں کہ عقل جیسی مالداری نہیں اور جہالت جیسی غریبی نہیں، محتاجی نہیں۔ جس کے پاس عقل ہے وہ سب سے زیادہ مالدار ہے، اور جس کے پاس جہالت ہے اس کے جیسا کوئی غریب نہیں، اس کے جیسا کوئی محتاج نہیں، اور اس کے جیسا کوئی فقیر نہیں۔ اور ادب جیسی وراثت نہیں، یعنی کہ وہ انسان جس کو اپنے بڑوں سے، اپنے آباء و اجداد سے وراثت میں ادب ملا ہے، اس سے بڑھ کے کوئی اس کی میراث نہیں ہو سکتی۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ حضرت علی کا ایک قول بہترین جو انسان کو اپنے محاسبہ نفس کے اوپر مجبور کرتا ہے، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے نفس کا محاسبہ کیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جو اس سے غافل رہا وہ ناکام ہوا۔ حضرت علی کا ایک اور بہترین قول، بالکل قرآن مجید کی تفسیر کرتے ہوئے، بالکل قرآن مجید کی تشریح کرتے ہوئے ہمیں یہ اقوال نظر آتے ہیں، جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ الحجرات میں کہا ہے کہ اِنَّ بَعْدَ الظَّنِّ، کہ بعض گمانوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ وہ بعض گمان جو ہیں، بعض بدگمانیاں جو ہیں وہ گناہ بھی تصور کی جاتی ہیں۔ تو حضرت علی کہتے ہیں کہ اگر کوئی تیرے بارے میں اچھا گمان رکھے تو حقیقتاً اچھا ہو جا، تاکہ اس کا جو گمان ہے، اس کا جو ظن ہے وہ تمہارے بارے میں درست ثابت ہو جائے۔ پھر حضرت علی کی فضیلتوں میں سے ہی ایک یہ فضیلت ہے کہ صلح حدیبیہ کی دفعات جو ہیں، جو تحریر تھی، جو شکیں تھی، وہ حضرت علی نے تحریر کی۔ پھر اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر پر ہجرت کے وقت جو ذات لیٹی وہ بھی حضرت علی کی ذات تھی۔ پھر اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر دکھ سکھ میں آپ شریک رہے، بچپن سے لے کے انتہا تک۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کا کیا کردار رہا ہے، تو ہمیں خلافت راشدہ میں آپ سے پہلے جو 3 خلفائے راشدین تھے، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر اور حضرت عثمان غنی، ہمیں نظر آتا ہے کہ حضرت علی جو ہیں وہ ان کے معاون اور مشیر رہے ہیں۔ آپ سے ہر معاملہ ڈسکس کیا جاتا، آپ سے ہر بات میں مشورہ لیا جاتا، اور پھر اس کو سر انجام دیا جاتا۔ اسی طرح سے اب اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضرت علی جو ہیں وہ اپنی ذات کے بارے میں کس طرح سے لوگوں کو معاف کرتے ہیں، اگر آپ نے یہ دیکھنا ہو تو حضرت علی کی شہادت کا واقعہ دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا حضرت علی کو عبد الرحمن ابن ملجم نے زہر آلود تلوار سے وار کر کے زخمی کر دیا، اور جب انہوں نے ان کو بچانے کے لیے کچھ ابتدائی طبی امداد شروع کی تو اس ظالم نے کہا کہ یہ اگر آپ لوگ بچانا بھی چاہیں تو یہ بچ نہیں سکیں گے، کیونکہ جس تلوار سے میں نے ان کے اوپر وار کیا ہے اس تلوار کو مہینہ زہر میں رکھا گیا ہے۔ اس کے باوجود حضرت علی اپنے قاتل کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کو کھانا کھلاؤ، اس کو پانی پلاؤ، اور اگر میں زندہ رہا تو میں اس کا فیصلہ خود کروں گا، اگر ہو سکے تو اس کو معاف کر دینا، اگر معاف نہ کرنا ہوا تو اس کو قتل کسی ایسے آلے سے کرنا جس سے اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو اور یہ ایک ہی وار میں واصل جہنم ہو جائے۔ یہ ہیں وہ حضرت علی جن کو معلوم ہے کہ اس انسان نے مجھ کو قتل کرنے کا منصوبہ کیا، جن کو معلوم ہے کہ اس انسان نے اس زہر سے بجھی ہوئی تلوار سے میرے اوپر وار کیا۔ وہ حضرت علی کی شان یا وہ حضرت علی کی ذات ہے جو کہ جانتے ہیں کہ یہ میرا قاتل ہے، جو کہ جانتے ہیں کہ یہ
مجھے قتل کرنے کے لیے آیا، میرے قتل کے ارادے سے آیا، جو کہ جانتے ہیں کہ یہ انسان کس طرح سے میرا خون کا پیاسا ہے، اس کے باوجود آپ کہتے ہیں کہ اس کو کھانا کھلاؤ، اس کو پانی پلاؤ اور اس کی اچھی مہمان نوازی کرو۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت ہے، یہ بنو ہاشم خاندان کی ایک اہمیت ہے، فضیلت ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی بہت اچھا سلوک کرتے ہیں۔ تو حضرت علی سے محبت جو ہے وہ ایک مومن کے ایمان کی نشانی ہے، اور حضرت علی سے بغض جو ہے وہ کسی بھی منافق ہونے کی نشانی ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو حضرت علی کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق دے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آل محمد سے، اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔